السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان محمد شرف الدین سچ نیوز میں آپ کا استقبال کرتا ہوں۔ آئیے دیکھتے ہیں آج کی اہم خبر ہمارے دیش کے حالات کو لے کر۔ کیسے ہے ہمارے دیش کے حالات؟ آپ سبھی جانتے ہیں کس طرح سے بٹوارے کی پالیسی ہو رہی ہے ہمارے دیش میں۔ ہمارے دیش کے ہر کونے کونے میں اس بات کو لے کر احتجاج کیا جا رہا ہے کہ سی اے بی بل کو واپس لیا جائے۔ اب یہ واپس ہوگا یا نہیں ہوگا یہ تو ہم نہیں جانتے۔ آخرکار ہمارے دیش کے دشمن کون ہیں؟ کوئی کہتا ہے کہ ہمارا دیش کا دشمن چین ہے، تو کوئی کہتا ہے کہ ہمارا دیش کا دشمن پاکستان ہے۔ یہ دونوں بھی بات بالکل صحیح ہے، چین بھی ہمارا دشمن ہے، پاکستان بھی ہمارا دشمن ہے، لیکن ہمارے دیش کے اندر ہی ہمارے دیش کے دشمن بھی ہے۔ ان کو پہچاننا بے حد لازمی ہے آج کے اس کلیگ کے دور میں، کیونکہ اتنے بڑے بڑے پوسٹوں پر بیٹھے ہیں ہمارے دیش کے دشمن، عام انسان ان تک پہنچ نہیں سکتا اور عام انسان ان کو کچھ کہہ بھی نہیں سکتا۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ ہندوستان میں تمام ہندوستانیوں کو ایک جٹ ہونے کا، نہ ہی ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، یہ سب لوگ ایک جٹ ہو جائے تبھی جا کر شاید ہمارا دیش بچ سکتا ہے۔ تو ناظرین آئیے، آج کی اس خبر کا نام ہے ہم ہندوستانی ہیں۔ ہم ہندوستانی ایک شارٹ فلم بنائی گئی جس کے پروڈیوسر ہے عبد الرحمان خان، گلوبل موویز ہاؤس، آپ یوٹیوب میں جا کر سرچ کر سکتے ہیں گلوبل مووی ہاؤس، اور یہ شارٹ فلم کو دیکھیے۔ معصوم بچوں کو لے کر یہ فلم بنائی گئی ہے۔ اگر یہ فلم آپ کو پسند آتی ہے تو اس کو لائک ضرور کریے، شیئر ضرور کریے اور سبسکرائب بھی ضرور کریے اگر آپ کو پسند آتی ہے تو۔ تو آئیے ناظرین، شارٹ فلم کی تھوڑی سی جھلکیاں ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ اچھا بتاؤ تمہارا نام کیا ہے؟ منندر، عمر، ہرش، مینڈی۔ تمہیں پتا ہے تم لوگوں کے نام میں شکتی ہے، ایکتا کی شکتی، ہرش، عمر، مہندی، منندر، یعنی ہم۔ اگر تم ہم کی طاقت سے لڑو گے پھر تمہیں کوئی نہیں ہرا سکتا۔ اے